Praise. Hallelujah. Hallelujah. मसीह के अजीम बाबरकत जलाली और कादरनाम में आप सब की सलामती हो। मैं खुदा का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने आज एक दफ़ा फिर ये मुझे मौका बख्शा है कि मैं आप सब की खिदमत में हाजिर हूँ और आज का जिंदा बाबरकत मौसर और लातब्दील कलाम जो है वो आपके साथ शेयर कर सकूँ। खुदा का शुक्रगुजार है इस बात के लिए भी कि खुदा ने आज का एक बड़ा ही खूबसूरत बाबरकत और मुकद्दस दिन हमारी जिंदगी में बख्शा है और हमें ये फजल बख्शा है कि आज एक दफा फिर हम उसकी पाक हजूरी में आए और आज उसके फजल की बदौलत हमने उसकी हमदो सना की है, उसकी इबादत रियासत की है और अब वक्त हुआ चाहता है कि हम उसकी जिंदा आवाज को सीखें। हालेलुया। खुदा उनके शुक्रगुजार हूँ। मैं आप सबका भी शुक्रगुजार हूँ कि आप अपने कीमती वक्त में से आपने वक्त निकाला और आज की इबादत में शामिल हुए और उन तमाम दोस्तों का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज सोशल मीडिया के जरिए फेसबुक लाइव सर्विस में मुझे ज्वाइन किया है। मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और कुछ देर के बाद कुछ लोग और भी मुझे ज्वाइन करेंगे। मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और आपका हौसला बढ़ाना चाहता हूं कि ये बहुत बाबरकत बात है। जिस तरह मैंने पहले भी बताया था कि ये खुदा के फजल से ये बड़ी बाबरकत है। ये अंजील की बिशारत में जब आप कंट्रीब्यूट करते हैं, अपना हिस्सा डालते हैं, इस लाइव सर्विस को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ग्रुप्स में शेयर कीजिए और ताकि बहुत सारे लोगों के लिए आप बरकत का वसीला बने। हालेलुया। मेरे साथ निकालें। आज जैसे कि आप जानते हैं कि आज का हमारा जो मौजू है, आज का हमारा जो टॉपिक है, इनवान है, वो है कलामे मुकद्दस के मुताबिक गरीब की अहमियत। गरीबों की क्या इम्पोर्टेंस है, वैल्यू है, अहमियत है कलाम में। खुदा की नजर में गरीबों की क्या अहमियत है, आज हम कलाम के मुताबिक ये सीखेंगे रेफरेंस के साथ और बड़ी तरतीब के साथ। मैं कोशिश करूंगा कि मैं खुदा का ला तब्दील कलाम जो है वो आपके साथ शेयर कर सकूं। मेरे साथ निकालें इस्तिस्ना 15वां बाब। बहुत ज्यादा लोग इस्तिस्ना पढ़ते हैं, शीन की आवाज नहीं है बल्कि से की है। इस्तिस्ना 15वां बाब उसकी 7वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक कलाम पाक में यूं मरकूम है। जो मुल्क खुदावंद तेरा खुदा तुझको देता है, अगर उसमें कहीं तेरे फाटकों के अंदर तेरे भाइयों में से कोई मुफलस हो तो तू अपने उस मुफलस भाई की तरफ से ना अपना दिल सख्त करना और ना अपनी मुट्ठी बंद कर लेना, बल्कि उसकी एहतियाज रफा करने को जो चीज उसे दरकार हो उसके लिए तू जरूर फराख दस्ती से उसे कर्ज देना। खबरदार रहना कि तेरे दिल में ये बुरा ख्याल ना गुजरने पाए कि 7वें साल जो छुटकारे का साल है नजदीक है और तेरे मुफलस भाई की तरफ से तेरी नजर बद हो जाए और तू उसे कुछ ना दे और वो तेरे खिलाफ खुदावंद से फरियाद करे और ये तेरे लिए गुनाह ठहरे, बल्कि तुझको उसे जरूर देना होगा और उसको देते वक्त तेरे दिल को बुरा भी ना लगे, इसलिए कि ये इसी बात के सबब से खुदावंद तेरा खुदा तेरे सब कामों में और सब मामलों में जिनको तू अपने हाथ में लेगा तुझको बरकत बख्शेगा। और चूंकि मुल्क में कंगाल सदा पाए जाएंगे, इसलिए मैं तुझको हुक्म करता हूं कि तू अपने मुल्क में अपने भाई यानी कंगालों और मोहताजों के लिए अपनी मुट्ठी खुली रखना। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। थोड़ा सा वॉल्यूम।
جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ آج ہم غریب کے تعلق سے خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے سیکھیں گے۔ غریب کے لیے یونانی لفظ پتوکس استعمال ہوا ہے، جس کے معنی ہیں عاجز، بےکس، اجنبی، مسافر یا پردیسی، محتاج۔ اس کے معنی ہیں ضرورت مند، حاجت مند، آرزو مند۔ استثناء 24واں باب اس کی 12ویں آیت۔ مسکین، لفظ مسکین مختلف سیغوں میں 63 مرتبہ استعمال ہوا ہے، جن میں نئے عہد نامہ میں غالباً اس کا ذکر نہیں ہے۔ زبور 9واں باب اس کی 18ویں آیت۔ کنگال، یہ ہندی لفظ ہے جس کے معنی ہیں انسانی ڈھانچہ یا پنجر یا خالی۔ مفلس، اس کے بنیادی معنی ہیں وہ شخص جس کے پاس پیسے یا سکے نہ ہوں۔ کلام مقدس کے مطابق غریب کی اہمیت گراں قدر ہے۔ بنی اسرائیل کی تاریخ میں پرانے عہد نامہ کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ غریب، مسکین، محتاج شروع سے موجود تھے۔ گو ان کی غربت کی حالت یا ان کی غربت کی وجہ، نوعیت ایک دوسرے سے مختلف تھی یا ہو سکتی ہے۔ ان کی غربت کی وجہ آسمانی آفات ہو سکتی ہیں کہ کسی آسمانی آفت کے آ جانے کی وجہ سے، جس طرح آج کل کے دور میں آفت کے آ جانے کی وجہ سے کسی کا کاروبار ڈسٹرب ہوا ہے، کسی کی جاب چلی گئی ہے، روزگار چلا گیا ہے۔ آسمانی آفت کی آ جانے کی وجہ سے ان کی غربت ہو سکتی تھی یا ہے۔ اسی طرح ان کی غربت کا سبب دشمن کا حملہ ہو سکتا ہے، یا زورآور بائی کا ظلم ہو سکتا ہے، یا سود خوری کا سبب یا ریزن ہو سکتی ہے۔ لیکن میں بتاتا چلوں کہ ان کی اس دور میں غربت کی کوئی بھی وجہ ہوتی ہوگی، لیکن اس وقت ان حالات، اس موقع میں یہ لازم تھا، یہ حکم تھا کہ جو خوشحال گھرانے ہیں یا خوشحال افراد ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہوتی تھی کہ وہ ایسے لوگ جو غریب ہیں، ایسے بھائی جو غریب ہیں، ان کی مدد کریں اور ان کی مدد کرنے کے وہ پابند ہوتے تھے۔ عہد عتیق میں غریبوں کی مدد کے لیے بہت ساری ہدایات دی گئی ہیں۔ غریبوں کی عزت و مقام تھا، اور ان کے کھانے اور پینے اور دیگر اشیاء کے لیے یہ لازم تھا، یہ حکم جاری کیا گیا تھا کہ جو خوشحال گھرانے ہیں، جن کو خدا نے بے شمار بلیسنگ اور برکتوں سے نوازا ہوا ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہوتی تھی کہ وہ جو ایسے خاندان ہیں جو غریب ہیں، جو فائنینشلی ویک ہیں، ان کی مدد کریں۔ احبار 19واں باب اس کی 9ویں اور 10ویں آیت کے مطابق خداوند کا زندہ پاک کلام فرماتا ہے کہ جب تو اپنی زمین کی پیداوار کی فصل کاٹے تو اپنے کھیت کا کونا کونا نہ کاٹ لینا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ جب بھی فصل کی کٹائی کا وقت ہوتا یا فصل کی کٹائی کی عید ہوتی تو کلام بیان کرتا ہے کہ یہ حکم جاری کیا گیا تھا کہ جب بھی فصل کی کٹائی کا وقت ہوتا تو جو کھیت کے جو کونے ہیں وہ آپ نے چھوڑ دینے ہیں غریبوں، مسکینوں اور یتیموں کے لیے۔ اسی طرح جتنے بھی باغیچے ہیں، انگورستان کا دانہ دانہ توڑ نہ لینا،
बल्कि गरीबों और मुसाफिरों के लिए रहने देना। जितने भी उस वक्त में, उस दौर में बागीचे होते थे जिन पे फ्रूट लगता था, फल लगता था, ये हुक्म था कि तुम फल का सारा हिस्सा, जितना भी फ्रूट है, आयत के मुताबिक खुदावंद का पाक कलाम फरमाता है, यूं मरकूम है कि जब तू फसल काटे और जब तू फसल काटने के बाद घर जाए तो तुझे याद आ जाए कि एक जो पूला है, एक पूला आपका खेत में रह गया है। पूला कहते हैं कि जब फसल की कटाई होती है तो जो उसकी जो गट्ठे बनाते हैं बांध कर, तो उसमें से घर जाकर तुम्हें अगर याद आ जाए कि मेरा एक पूला खेत में रह गया है, तो तू उसको लेने के लिए वापस ना जाना, बल्कि वो गरीब, मस्कीन, हाजतमंद, जरूरतमंद और कंगाल के लिए रहने देना। ये खुदावंद का पाक कलाम फरमाता है। इसी तरह इस्तिस्ना 14वां बाब उसकी 28वीं और 29वीं आयत के मुताबिक दयायकी में गरीबों का हिस्सा था। हर तीसरे साल की दयायकी में लावियों के बाद गरीबों का राइट था, हक था। खुदा का पाक कलाम फरमाता है, तीसरे साल तू अपने माल की पूरी दयायकी निकाल कर अपने फाटकों के अंदर इकट्ठा करना, और परदेसी और यतीम और बेवा औरतें आए और वो खाकर सैर हों। तीसरे साल जो दयायकी का जो राइट था वो गरीबों और मस्कीनों और बेवाओं का था। इसी तरह ईदों में गरीबों की शराकत इस्तिस्ना 16वां बाब उसकी 11वीं और 14वीं आयत में मरकूम है कि जब फसल काटने की ईद होती या दीगर जो भी ईदें मनाई जाती थी, और अगर किसी तरह की भी कोई भी खुशी का मौका होता या ईद होता, तो खुदा का पाक कलाम फरमाता है कि तेरे बेटे बेटियां, तेरे गुलाम, तेरी लौंडियां, मुसाफिर, यतीम, बेवा जो तेरे साथ तेरे दरमियान में रहती हूं, मिलकर खुशी करना। ये मतलब क्या है कि आज के दौर में हम इसको अप्लाई करें तो खुदा का पाक कलाम हमें सिखाता है, बताता है कि जब भी कोई खुशी का मौका तुम्हारी जिंदगी में आए, जब कोई ईद का त्योहार तुम्हारी जिंदगी में आए, तो तुम अपनी खुशी के इस खुशी में गरीबों को लाजमन शामिल करना। ये खुदावंद का पाक कलाम सिखाता है, बताता है। ये मतलब नहीं है कि अगर कोई ईद हमारी जिंदगी में, खुशी का त्योहार हमारी जिंदगी में आया है, तो हम उसको खुद से सेलिब्रेट करें, हम अच्छे खाने खाएं, अच्छे कपड़े पहने, लेकिन हम गरीबों को याद ना करें। अगर हम गरीबों को याद नहीं करते हैं तो दर हकीकत ये ईद हमारी ईद नहीं है, ये कलाम के मुताबिक नहीं है, ये खुशी का सेलिब्रेट करना खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं है। इसी तरह मजदूर की मजदूरी के मुतल्लिक इस्तिस्ना 24वां बाब उसकी 15वीं आयत में मरकूम है कि मजदूर की मजदूरी शाम होने से पहले अदा करना। तो उसी दिन, इससे पहले कि सूरज गरूब हो, उसकी मजदूरी उसे देना, क्योंकि वो गरीब है और उसका दिल मजदूरी में लगा रहता है। ता न हो कि वो खुदावन से तेरे खिलाफ बात करे, फरियाद करे और ये तेरे हक में गुनाह ठहरे। खुदा का पाक कलाम फरमाता है कि जब भी जो मजदूर हैं, बेसिकली वो गरीब हैं, तेरे यहाँ कोई मजदूरी करता है, तो उसी दिन सेम डे पे सूरज गरूब होने से पहले पहले तेरा राइट है, फर्ज है कि तू उसकी मजदूरी जो है वो अदा करे। अगर तू ऐसा नहीं करेगा तो क्या ता ना हो कि वो खुदा से बातचीत करे, खुदा के हुजूर झुके और ये तेरे खिलाफ गुनाह ठहरे और तुझे इस गुनाह की सजा मिले। नए अहदनामे के जमाने में यहूदियों पर रोमियों की तरफ से बहुत ज्यादा टैक्स आयद कर दिए गए थे। गलबन इसके नतीजे में बहुत से यहूदियों की हालत नागुफ्ताबा हो गई, लेकिन बाज सदूकी और महसूल लेने वालों ने
रोमियो के साथ मिलकर खूब नफा कमाया। शायद इसीलिए वो रोमियो के साथ मिल गए और इसीलिए वो बड़े अमीराना अंदाज और बड़े ठाठ से जिंदगी बसर करते थे। आगे बढ़ूंगा। अहबार 12वां बाब उसकी 6ठी आयत से 8वीं आयत तक और लूका 2रा बाब उसकी 24वीं आयत, इन दोनों हवाला जात का जब मतालिया किया जाए तो मालूम होता है कि खुदावंद यीशु मसीह एक गरीब खानदान से ताल्लुक रखते थे। होता कुछ यूं था कि जब किसी, उस दौर की बात कर रहा हूं, कि जब किसी खानदान के यहाँ कोई बेटी या बेटा पैदा होता था तो ये लाजम था कि तहारत के आयाम पूरे होने पर वो खानदान यकसाला बरा कुर्बानी के तौर पर काहिन के पास लेकर आता था। और लिखा है कि अगर किसी खानदान को ये बरा लाने की तौफीक ना हो, हसीयत ना हो, मकदूर ना हो, तो उसके लिए ये लाजम था कि वो कबूतर के 2 बच्चे, एक सोख्तनी कुर्बानी के लिए और दूसरा खता की कुर्बानी के लिए काहिन के पास लाता था। लूका 2रा बाब उसकी 24वीं आयत के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह के खानदान ने भी कुछ ऐसा ही किया था। लेकिन इसका ये हरगिज मतलब नहीं था कि वो सख्त गुर्बत का शिकार थे। वो दुनियावी हाजतों को भी पूरा करते और इसके साथ साथ मसीह यीशु और उनके जो पेरेंट्स हैं वो हैकल के वाजिबात भी अदा किया करते थे। और इसके साथ साथ यीशु मसीह को खानदान का बड़ा बेटा होने के नाते अपने दुनियावी बाप यूसुफ से विरासत में भी यकीनन कुछ मिला होगा। इसके बाद आगे बढ़ूंगा कि खुदावंद यीशु मसीह के बाज शागिर्द खुशहाल थे और बाज जो शागिर्द थे वो अच्छे खासे अमीर थे, क्योंकि वो यीशु मसीह के पैरोकार थे, खिदमत भी करते थे और इसके साथ साथ अपनी जरूरतों और गरीबों की हाजतों और जरूरतों के लिए, गरीबों की मदद के लिए वो कारोबार भी करते थे, बिजनेस भी करते थे। इसलिए मसीह यीशु और उसके शागिर्दों ने मुश्तरका नकदी की एक थैली बना रखी थी जो गरीबों और मोहताजों के लिए थी, और ये थैली जो है ये यहूदा अस्करियोती के पास रहती थी। पौलुस रसूल अपने खतूत में इस बात पर जोर देता है कि खुदावंद यीशु मसीह बादशाहों का बादशाह, खजानों का मालिक, दौलतमंद था, लेकिन वो हमारी खातर, पूरी दुनिया की खातर गरीब बन गया ताकि उसकी गरीबी की बदौलत हम दौलतमंद हो जाएं। 2 कुरिन्थियों उसका 8वां बाब उसकी 9वीं आयत। खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात के मुताबिक दुनियावी गुर्बत को बर्दाश्त करना, गुर्बत को झेलना, गरीबी का खतरा मोल लेना रूहानी बरकत का वसीला है। इसी तरह रसूल खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द और दीगर जो उसके पैरोकार थे वो खुद कंगालों की मानद जिंदगी बसर करते थे। वो बहुत अमीर थे, खुशहाल थे, लेकिन वो खुद कंगालों की तरह, गरीबों की तरह जिंदगी बसर करते थे, लेकिन वो दूसरों को अमीर बना देते थे, उनकी मदद करते थे, उनको दौलतमंद बना देते थे। इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी के बारे में जब हम देखते हैं कि वो भी अपनी मर्जी से एक सादा जिंदगी बसर करने और घर की आसाइशों से मरहूम रहने को तैयार थे। खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात के मुताबिक दुनियावी जो धन दौलत है वो बुरी चीज नहीं है, लेकिन खतरनाक जरूर है। गरीब ही हैं जो सबसे पहले बरकत पाएंगे और आसमान की बादशाही के वारिस होंगे, बशर्ते के वो अपनी रूहानी जो गरीबी है
یعنی دل کی غریبی کا احساس کریں، ان کے دل میں اس بات کا احساس ضرور ہو۔ خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات کے مطابق، نئے عہد نامہ کے مطابق، ایک غریب کے ہدیے کی قدر دولت مند کے ہدیے کی قدر سے کہیں زیادہ ہے۔ غریبوں کی مہمان نوازی کرنا ایک مسیحی فریضہ ہے، لوکا 18واں باب اس کی 22ویں آیت کے مطابق۔ غریبوں کو خیرات دینا ایک مسیحی پر لازم ہے۔ بہت دفعہ شاید ہم یہ خیال کرتے ہیں کہ جو خیرات ہے یہ مسیحیت میں نہیں ہے یا مسیحیت پر لازم نہیں ہے، لیکن لوکا 18واں باب اس کی 22ویں آیت کے مطابق خداوند کا زندہ پاک کلام فرماتا ہے کہ خیرات کرنا ہر مسیحی پر لازم تھا اور لازم ہے۔ گو خیرات جو ہے یہ خدا کی عبادت و پرستش کے بعد دوسرے درجے پہ آتی ہے۔ سب سے پہلے جو پرائورٹی ہے، جو اہمیت ہے، وہ مسیحیت میں ہر مسیحی پر لازم ہے کہ وہ خدا کی عبادت کرے، اس کی پرستش کرے اور اس کے زندہ پاک کلام کو سیکھے اور سکھائے، اور اس کے ساتھ ساتھ غریبوں کی مدد کرنا، خیرات کرنا ہر مسیحی پر لازم ہے۔ ابتدائی کلیسیاؤں نے یعنی مختلف چرچز نے دولت میں اشتراک کا تجربہ بھی کیا اور وہ کامیاب بھی ہوئے۔ یہ چرچ کے پاسبان کا یا کاہن کا کام نہیں تھا، بلکہ پوری کلیسیا کا، پورے چرچ نے یہ مشترکہ یہ عہد کیا، یہ بات کی کہ ہم مل کر ایک ایسا منی باکس یا تھیلی بنائیں گے جس پہ تمام کلیسیا جو ہے وہ پیسے کلیکٹ کیا کرے گی، اور اس کلیسیا میں سے، اس چرچ میں سے جو خاندان غریب ہوگا، ضرورت مند ہوگا، حاجت مند ہوگا، اس کی مدد کیا کریں گے، اور وہ ایسا کرتے تھے۔ پولس رسول نے بھی اپنی خدمت کے دوران یروشلم کے غریب مسیحیوں کے لیے خود بھی چندہ اکٹھا کیا، اور دیگر کلیسیاؤں کو، دیگر چرچز کو بھی یہ حکم جاری کیا کہ وہ بھی غریب غربا کی مدد کے لیے انتظامات کریں یا کچھ ایسی پلاننگز کریں کہ کس طرح اس چرچ میں، اس کلیسیا میں جو بھی غریب خاندان ہے اس کی مدد کیسے کی جائے۔ غریبوں کی مدد کرنا، حاجت مندوں، ضرورت مندوں کی مدد کرنا کلام کے مطابق ہے اور بڑا برکت ہے۔ مقدس یعقوب نے اپنے خطوط میں امیر اور غریب کے فرق کے خلاف خاص صدائے احتجاج بلند کیا ہے۔ یعقوب 2 باب اس کی پہلی 7 آیات۔ مقدس یعقوب نے بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ غریبوں کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے اور ان کے رتبہ، غریبوں کا مقام، غریبوں کی ویلیو، ان کی عزت کو سمجھایا اور سکھایا ہے بڑے خوبصورت اور سادہ انداز میں۔ مقدس یعقوب اپنے خط میں بیان کرتے ہیں کہ فرض کرو تمہاری جماعت میں یا تمہارے کسی پروگرام میں ایک امیر شخص سونے کی انگوٹھی اور عمدہ پوشاک پہن کر آئے، اور اسی طرح ایک غریب آدمی میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے آئے، اور تم اس امیر شخص کو جو اچھی گاڑی میں آیا ہے، جس نے عمدہ لباس پہنا ہوا ہے، جس کی انگلی پہ سونے کی انگوٹھی ہے، جس کے گلے میں سونے کی چین ہے، اور وہ بڑا سج دج اور بڑا خوبصورت لگ رہا ہے، آپ اس کو پرائورٹی دیتے ہو، آپ اس کو عزت دیتے ہو، اہمیت دیتے ہو کہ آپ آئے اچھی جگہ، فرنٹ لائن میں آپ بیٹھیں، اور جیسے ہی اسی جماعت میں کوئی غریب آدمی آئے تو آپ اس کو یہ کہتے ہو کہ تو دور جا کے کھڑا ہو جا یا پیچھے والی چیئر پہ بیٹھ۔ تو کیا تم نے اس غریب کی بے عزتی نہیں کی ہے؟ کیا تم نے یہ ناانصافی نہیں کی ہے؟ اب مجھے یہ بتاؤ کہ کیا دولت مند جن کی تم اتنی رسپیکٹ دیتے ہو، جن کو پروٹوکول دیتے ہو، بڑی آنر دیتے ہو،
کیا وہ تم پر ظلم نہیں کرتے ہیں؟ کیا یہی دولت مند تم کو عدالتوں میں نہیں گھسیٹتے ہیں؟ اے بھائیو، غریب کی ویلیو، غریب کی عزت تو خدا کی نظر میں بھی بہت زیادہ ہے۔ وہ ان غریب کی جس کی تم بےزتی کر رہے ہو، جس کو تم پیچھے کر رہے ہو، اس غریب کے لیے ہی تو وہ خود غریب بن گیا۔ وہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ تو کل کائنات کا مالک ہے، وہ تو خزانوں کا مالک ہے، لیکن اس کی نظر میں غریب کی اتنی اہمیت ہے، اتنی قدر ہے کہ وہ اس غریب کے لیے وہ خود غریب بن گیا اور انسانی روپ لے کر اس دنیا میں آ گیا۔ تو تم غریب کی بےزتی کر رہے ہو۔ لودیکیا کی کلیسیا کی جو دنیاوی دولت مندی ہے، ان کی روحانی غربت کو نمایاں کرتی ہے۔ مکاشفہ 3 باب اس کی 7ویں آیت کے مطابق جب ہم لودیکیا کی کلیسیا کا مطالعہ کریں تو خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جو لودیکیم تھے ان کے بڑے زبردست اور وسیع کاروبار تھے۔ ان کا کاروبار، میڈیسن کا کاروبار اور دیگر بے شمار ان کی کمپنیز تھیں، فیکٹریاں تھیں، کارخانے تھے، وہ بڑے امیر تھے اور وہ اپنی اس امیری پر اتنا فخر کرتے تھے، غرور کرتے تھے کہ وہ خدا کے بالکل قریب نہیں تھے۔ وہ روحانی طور پر غریب تھے اور خدا کا کلام ان کی اس غروری کی بدولت کیا فرماتا ہے؟ چونکہ تو کہتا ہے کہ میں دولت مند ہوں اور مالدار بن گیا ہوں اور کسی چیز کا محتاج نہیں ہوں، اب میرے پاس بہت دولت ہے، میرے پاس اچھی گاڑیاں ہیں، کاروبار ہے، روپیہ پیسہ ہے، دن دولت ہے، اب مجھے کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، لیکن میں تجھ کو بتاتا ہوں، تو یہ نہیں جانتا کہ تو کم وقت، تو خار اور غریب ہے، تو اندھا ہے، تو ننگا ہے، اس لیے میں تجھے صلاح دیتا ہوں کہ آگ سے تپایا ہوا سونا خرید لے تاکہ تو امیر ہو جائے۔ اور یہ آگ میں تپایا ہوا سونا کیا ہے؟ خدا کا پاک کلام۔ گو لودیکین کے پاس بہت دولت، آج ہم اس کو اپنی زندگی پہ اپلائی کرتے ہیں کہ ہمارے پاس بے شک بہت دولت ہے اور یہ اچھی نعمتیں ہیں، خدا دیتا ہے، کیوں نہیں دیتا؟ خدا دن دولت بھی دیتا ہے، اس دنیاوی چیزیں جتنی بھی نعمتیں ہیں خدا دیتا ہے، لیکن مقصد کیا ہے؟ خدا کا پاک کلام سکھا کیا رہا ہے کہ جتنی مرضی تمہارے پاس دن دولت ہے، تم جتنے امیر ہو، لیکن اگر تم روحانیت میں غریب ہو تو یہ بے معنی ہے، تمہاری ساری دولت بے معنی ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہمیں روحانیت میں امیر ہونا ہے، روحانیت میں بڑھنا ہے۔ دنیا کی ساری آرائش، سائش، دن دولت اس کا تو اس نے پرومس کیا ہے، وعدہ کیا ہے کہ پہلے تم اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو یہ دنیا کی ساری چیزیں تم کو انعام میں مفت میں مل جائیں گی۔ ہمیں ان کی فکر نہیں کرنی ہے۔ آپ جتنے لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم تو غریب ہیں، میں آج آپ کا حوصلہ بڑھاتا ہوں، آپ غریب نہیں ہیں۔ آپ غریب کیوں کر رہ سکتے ہیں؟ جس کے لیے اس قادر مطلق نے، بادشاہوں کے بادشاہ نے اپنی جان دے دی اور وہ خود غریب بن گیا۔ جس کے ساتھ خزانوں کا مالک ہو، وہ غریب کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں، اس دنیا میں رہتے ہوئے آزمائش، مشکل، پریشانی، حالات آ جاتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے
کہ ہم بڑھ بڑائیں، ہم بے دل ہو جائیں، ہم کمپلیکس کا شکار ہو جائیں کہ فلاں خاندان فلاں شخص کے پاس تو بہت دولت ہے، وہ تو بہت امیر ہیں، ہم تو غریب ہیں۔ میں آپ کا حوصلہ بڑھاتا ہوں کہ خدا یسوع مسیح آپ کے ساتھ ہے، اور جس کے ساتھ وہ ہے، جس کے ساتھ خدا کا زندگی بخش پاک کلام ہے، وہ غریب نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ بہت خوش قسمت ہیں کہ خدا کی نظر میں آپ کی بہت ویلیو ہے، آپ کی عزت ہے، آپ کی قدر ہے۔ خدا کا پاک کلام اور بھی بہت سارے ریفرنس ہیں، بہت سارے حوالہ جات ہیں جو کلام مقدس میں ہمیں اس بات کا ہمیں سکھاتے ہیں، بتاتے ہیں کہ غریب کی بہت امپورٹنس ہے، اہمیت ہے، ویلیو ہے، قدر ہے، مقام ہے۔ لیکن اس مختصر وقت میں چند حوالہ جات کے تھرو میں نے آپ کو سکھانے کی کوشش کی ہے، آپ کی حوصلہ افزائی کی ہے خدا کے پاک کلام کی رہنمائی میں رہتے ہوئے کہ آپ بہت امیر ہیں۔ آپ کے اندر یہ احساس ہے کہ گو ہم دنیوی طور پر غریب ہیں، کوئی بات نہیں، لیکن ہم روحانیت میں بہت امیر ہیں۔ پلوس کی طرح ہم نے یہ کہنا ہے کہ جب میں کمزور ہوتا ہوں اسی وقت میں زوراور ہوتا ہوں۔ میں کمزوری میں بھی، حالات میں بھی، غربت میں بھی خوش ہوں۔ ہم نے ہر حال میں، کمزوری میں بھی اس کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ جیسے میں نے سٹارٹ پہ بتایا کہ اس کی غربت کی ریزنز ہو سکتی ہیں، کوئی آسمانی آفت ہو سکتی ہے، حالات ہو سکتے ہیں، کوئی اور بات ہو سکتی ہے، کوئی بھی ریزن ہو، ہم نے گھبرانا نہیں ہے، بے دل نہیں ہونا ہے، ایمان میں مضبوط رہنا ہے اور ہر حال میں خدا کی شکر گزاری کرنی ہے۔ اور اسی طرح وہ لوگ جو امیر ہیں، جو خیال کرتے ہیں کہ ہمارے پاس بہت دن دولت ہے، ان کے لیے خدا کا پاک کلام سکھاتا ہے کہ مجھ سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لو۔ خدا کی نظر میں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے جو روحانیت میں غریب ہے۔ تو بہت ضروری ہے کہ اگر ہم غریب ہیں تو پھر بھی ہم نے پریشان نہیں ہونا ہے، خدا ان پر ایمان، بھروسہ، توکل اور یقین رکھنا ہے۔ خدا ہمیں ایسا کرنے کا فضل اور توفیق عطا فرمائے۔ Thank you very much. God bless you.